अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है, नए सूबों का कयाम क्या नागुज़ीर है, क्या बात सूबों तक पहुंचेगी या नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स या लोकल बॉडी तक ही इस वक्त गुफ्तगू वो महदूद रहेगी। प्रोग्राम के पहले से हम इस पर बात करेंगे। इसके अलावा पीपल्स पार्टी और नून लीग हलीफ भी हैं, हरीफ भी हैं, शिकायतें भी करते हैं, शिकवे भी करते हैं, लेकिन इस पूरे सेटअप में साथ साथ चल भी रहे हैं। प्रोग्राम में इस पर भी गुफ्तगू होगी। आखिर में खुला को आईनी हक करार देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने एक तारीखी फैसला दिया है, हम उस पर बात करेंगे। प्रोग्राम के आखिरी से में आगाज करते हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी हम देख रहे हैं गुज़श्ता 3-4 हफ्तों से जब से आजाद कश्मीर का इलेक्शन हुआ है एक दूसरे के साथ ठनी हुई है, एक दूसरे से शिकवे हैं, शिकायतें हैं। नवाज शरीफ साहब ने गुज़श्ता 2 दिनों में मरी में बैठकर जो गुफ्तगू की है उसमें पीपल्स पार्टी से बाकायदा आज भी उन्होंने गिला किया कि पीपल्स पार्टी किस बात की शिकायत कर रही है, किस बुरे सलूक का जिक्र कर रही है। सुनिए कि मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने और नवाज शरीफ साहब ने आज क्या गुफ्तगू की। कुछ जो शिकायतें हम तक पहुंची हैं, मुझे बड़ा अफसोस है। हमें उम्मीद नहीं थी कि पीपल्स पार्टी की तरफ से, जो कि इस रियासत में जिनकी हुकूमत थी, उनकी तरफ से कोई हमें शिकायत का मौका मिले। हमने हमेशा मुखालफिन के साथ अच्छा सलूक किया है। सियासत में मुखालफतें होती हैं, लेकिन उन मुखालफतों को इतना आगे नहीं जाना चाहिए कि जहां दुश्मनी में मुंतकिल हो जाए। अफसोस है इस बात का, जहां तक वो जीत गए गिलगित बल्तिस्तान पे, वहां धांधली के इल्जामात नहीं लगे, जहां पे वो हारे वहां पर धांधली के इल्जामात लगे। सड़कों का वादा वो इसलिए नहीं कर सकते थे कि एक सड़क ऐसी नहीं है जिसपे स्मूथली गाड़ी चल सके। बसेस का वादा वो इसलिए नहीं कर सकते थे, अपने पास बसेस है नहीं, लोगों को नहीं दी। सफाई के निजाम का वो वादा इसलिए नहीं कर सकते थे कि पूरा सूबा जहां उनकी हुकूमत है वो गंद से अटा पड़ा है, वहां पर गार्बेज के अंबार लगे हुए हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कुछ दिनों पहले उल्टी गिनती की बात तो की, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि मुख्तलिफ जो कौमी सतह के इवेंट्स थे उसके ऊपर हमें पीपल्स पार्टी PMLN की आला सतह की क़यादत साथ खड़ी नजर भी आई है। नदीम अफजल चंद साहब बहरहाल इस वक्त भी पंजाब में और इलेक्शन जो हुआ है कश्मीर में उसको एक दूसरे से मिला रहे हैं और जो वहां का मैंडेट है, वहां की गवर्नेंस है, उस पर सवाल उठा रहे हैं। जिस तरह पहले पंजाब में स्पेशली तैयार हुए, उसी तरह करनी है साहब। इलेक्शन है 85 से आप इख्तिदार में आ रहे हैं। एक ही दफा सरप्लस गंदम हुई आसफ अली जरदारी साहब के दौर में, आपके हर दौर में गंदम इंपोर्ट करनी पड़ी है। IPPs भी देख लें, इस वक्त कैपेसिटी चार्जेस किसके दौर में ज्यादा हो। एक एक पॉलिसी के ऊपर आपके साथ नवाजने के लिए तैयार हैं। बिल्कुल हम अपनी हाथ तस्लीम करेंगे, अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन की होगी हम बिल्कुल करेंगे, इससे पहले भी करते रहे। इस दौरान हम देख रहे हैं कि नए सूबे और एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स का जिक्र भी हो रहा है कौमी सियासत में। इस वक्त प्रोग्राम के पहले से में सईद हसन मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। राना एहसान अफजल साहब हैं, कोऑर्डिनेटर हैं वज़ीर आज़म के, रहनुमाई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के। बहुत शुक्रिया। हसन मुर्तज़ा साहब, आप लोग इत्तेहादी हैं, आप लोग इस वक्त इस निज़ाम में अहम आइनी पोजीशंस पे भी हैं, कैबिनेट में नहीं है, लेकिन फिर भी हुकूमत के पूरे निज़ाम को आप सहारा दिए खड़े हैं। ये जो इस वक्त हम देख रहे हैं नवाज शरीफ साहब की गिले शिकवे, ये कश्मीर के इलेक्शन के हद तक ही इर्द गिर्द ही है, या कैंपेन आहिस्ता आहिस्ता जब ये डाई डाउन हो रही है तो आप देखेंगे कि वहां से भी जो गुफ्तगू है वो भी थोड़ी सी बेहतर होगी, जरा लहजे नर्म होंगे। बहुत शुक्रिया जी। देखें, हमारी जो तलखियां हैं वो तो मेरा ख्याल है कभी भी नहीं हमारे चेहरों से यहाँ हुई या पीपल्स पार्टी ने कभी इस लहजे में बात की हो। जहाँ तक ताल्लुक है रिजल्ट्स को ना मानने का, तो ये यकीनन पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात हैं और हम इसका बारहा इजहार कर चुके हैं। हमारे इत्तेहादी शायद ये समझते हैं कि हम जो बात कह रहे हैं वो उनकी दुश्मनी में कह रहे हैं, हालांकि हम ये समझते हैं कि पीपल्स पार्टी तो हमेशा विक्टिम रही है। हमारे साथ तो असगर खान केस उठाकर देख लें, उसमें क्या हुआ, किसने पैसे बांटे, कहाँ कहाँ से पैसे आए, किस तरह से IJI बनी, किस तरह से बीवी के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस हुआ। ये सारी तारीख उठा के देख लें तो आप को अंदाजा होगा कि पता नहीं किस मुंह से कह देते हैं कि हम मुखालफिन के साथ ज्यादती नहीं करते, मुखालफिन पे हम तो कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं करते। भाई हमारे खिलाफ तो आपने 500 मुकदमा बनाया। कौन सी मेरी क़यादत है जो आपके अदवार में महफूज रही है, जेलें नहीं काटी, हमारे कारकुनों ने नहीं काटी। अब हमें ये सुनाते हैं कि जी हम तो ज्यादती करते ही नहीं हैं और बड़े नेक बनने की कोशिश की जाती है। अब देखिए, मरियम बीबी की आप अगर गुफ्तगू सुने, ये कैसे कर सकते हैं जी भाई, इस मुल्क को अगर आप सड़कों की बात ही करते हैं, सड़क की तरक्की है तो एटम बॉम्ब तो हमने दिया, आप उसका क्रेडिट भी खुद लेती हैं। मिसाइल टेक्नोलॉजी हमने दी, गिन के बताओ ना कौम को कि हमने क्या क्या दिया। तो झूठ की एक सियासत है जिसका आज भी हम खमियाजा भुगत रहे हैं।
تو اگر یہاں پہ بھی اتحادیوں کے ساتھ بھی یہی رویہ ہوگا تو میں تو نہیں سمجھتا کہ وہ معلوم بہتر آپ کچھ ہوگا. کر نہیں سکتے نا اس پورے بندوبست میں, اس پورے انتظام کے اندر آپ نے اگری کیا ہوا ہے جو بھی اس وقت حکومت جس طرح سے چل رہی ہے, تو آپ یہ اسٹیٹمنٹس دیتے ہیں وہ آپ کو سیریسلی نہیں لیتے. اگر ایک لمحے کے لیے آپ کی یہ بات مان بھی لی جائے کہ ہم نے اگری کیا ہوا ہے تو کیا ہم گونگے بہرے تو نہیں ہیں نا, اتحادی ہیں, ہم بات تو کرنے کا حق رکھتے ہیں نا, ہم بات کرتے ہیں تو آپ اس کا پولیٹیکلی ہمیں جواب دو نا. آپ اس کے لیے اگر یہ سمجھتے ہو ہم دھاندلی کا الزام لگا رہے ہیں, آپ کھلا دو سارے حلقے پنجاب کے بھی کھلا دو, لاہور کے بھی کھلاؤ, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ غلط چیخ رہے ہیں یا صحیح کہہ رہے ہیں. تو یہ چیزیں کرنے کی ہیں جو وہ خود کر سکتے ہیں لیکن وہ نہیں کرتے. لیکن آپ تو وزیر اعظم کی اپنی لیجٹمیسی کی بات کر رہے ہیں, آپ وزیر اعلیٰ پنجاب کی سیٹ کی بات کر رہے ہیں, بڑے سیریس ایلیگیشنز ہیں پیپلز پارٹی. یہ ایلیگیشنز نہیں ہیں, مذاق نہیں, اس لیے بھی وہ زیادہ اگر حضرت عمر سے سوال کیا جا سکتا ہے کہ یہ کرتا کہاں سے آیا ہے تو کسی بھی حکمران کے خلاف کیا جا سکتا ہے. یہ کہنا کہ ہم سے سوال کیوں کر رہے ہیں یہ میرے خیال ہے زیادتی ہے. اگر احترام کے دائرے میں رہتے ہوئے ہمارے کوئی تحفظات ہیں تو وہ دور ہونے چاہیے, اس میں لیکن اگر پنجاب کی وزیر اعلیٰ کی نشست کے حوالے سے آپ کہتے ہیں جی کہ اس کی لیجٹمیسی ایشوز ہیں, انہی کے ساتھ مل کے قانون سازی بھی آپ نے پنجاب میں کی, لیجسلیشن بھی کی, اس کے علاوہ یہ ترمیم بھی آپ لوگ لے کر آئے اسی وزیر اعظم کی حکومت. دیکھیں ہم ان کے ساتھ اگر ہم لیجسلیشن میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ستھرا پنجاب فیصل آباد میں اگر 4 ارب 3 ارب کی کرپشن ہو جائے تو ہم خاموش ہو جائیں. لیجسلیشن کرنا اور چیز ہے, امینڈمنٹس لانا اور چیز ہے, آئینی ترمیم کرنا اور چیز ہے. حکومت جس کو آپ لیجٹمیٹ سمجھتے ہیں یہ نہیں سمجھتے, اس کے ساتھ کرنا ایک ڈیلیما, مورل ڈیلیما. دو چیزیں ہیں نا, آپ دونوں چیزوں کو مکس نہ کریں. وہ اپنی جگہ پہ ہے, یہ اپنی جگہ پہ ہے. اگر ہم پنجاب کے اندر ہونے والی کسی بے ضابطگی کی نشاندہی کرتے ہیں تو انہیں تو خوش ہونا چاہیے کہ ہمارے اتحادی ہمیں کہہ رہے ہیں, ہم اسے بیٹھ کے ریزالو کریں. یہ ایشوز نہیں ہونے چاہیے, اس پہ کوئی کمیشن بنائیں, اس کی کوئی انکوائری کروائیں, اس کو لوگوں کے سامنے ہم لائیں کہ یہ غلط بات ہے, یہ تو اس طرح ہے ہی نہیں. اب اپوزیشن جو ہے وہ بیچاری الجھی ہوئی ہے اپنے مقدمات میں, اپنا لیڈر چھڑانے کے چکر میں, اور اگر آپ کے اتحادی بات کرتے ہیں تو بجائے اس کو آپ بہتر انداز میں لیں, آپ اس پہ سیکھ پا ہو جاتے. جی رانا صاحب, اپوزیشن جو ہے وہ اس وقت ایک طرف ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب سے آپ کا کوئی اس وقت رابطہ نہیں ہے, تحریک انصاف ایک جانب ہے, پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ اس نظام میں چل بھی رہی ہے. کشمیر کے اوپر گزشتہ 4 ہفتوں سے ان کے بڑے سیریس کنسرنز ہیں, اور خالی وربل کنسرنز نہیں, انہوں نے ریٹن اپلیکیشن اور آئیڈینٹیفائی کر کے بتایا بھی کہاں کہاں کن نشستوں پر ان کے اعتراضات ہیں. لیکن پی ایم ایل این بالکل انٹرسٹڈ نہیں ہے اس میں کہ بھی پولیٹیکلی انگیج کریں پیپلز پارٹی کو اس ایشو کے پر, کیونکہ کوئی ضرورت نہیں ہے اس وقت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں اعتراضات جو ہیں وہ پی ایم ایل این سے نہیں ہیں. ان کو ہم بھی الیکشن لڑ رہے تھے, پیپلز پارٹی بھی الیکشن لڑ رہی تھی, الیکشن کمیشن الیکشن کروا رہا تھا. تو اگر کوئی انہوں نے ایویڈنس جو ہے وہ سبمٹ کرایا ہے تو ٹھیک ہے, الیکشن کمیشن اس پہ اگر کوئی کارروائی کرے گا تو ہم بالکل ساتھ دیں گے قانونی طور پہ, آئینی طور پہ, اور جو بھی فیصلہ ہوگا اس کو ہم فالو اپ کریں گے. لیکن یہاں دیکھیں بات یہ ہے کہ الیکشن کا سیزن تھا تو ریٹرک انہوں نے بنایا, انہوں نے ساری بات چیت کی, اور اب وہ ختم ہو گیا ہے معاملہ. تو میں سمجھتا ہوں چیزیں اب نارملائزیشن کی طرف جائیں گی, کیونکہ ان کے سارے جو بیانیے تھے ان وہ حقائق بیس نہیں تھے. یہ سسٹم کے بینیفیشریز ہیں. بلوچستان میں ان کی حکومت ہے, سندھ میں ان کی حکومت ہے, گلگت بلتستان میں ان کی حکومت ہے, گورنرز ان کے بیٹھے ہوئے ہیں, آئینی عہدوں پہ یہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور یہ سسٹم کوئی لتاڑ ہے, اور یہ اسی بنیاد پہ, جس بنیاد پہ یہ بیٹھے ہوئے ہیں اسی کو یہ کہہ رہے ہیں یہ لیجٹمیٹ ہے. تو یہ غالباً جو کنفیوژن ہے یا جو مورل ڈائلیما ہے وہ پیپلز پارٹی کی طرف ہے, ہماری طرف نہیں ہے. ہم تو سمجھتے ہیں ہم لیجٹمیٹ حکومت ہیں, ہمیں عوام نے امپاور کیا ہے تو ہم آئے ہیں. اب اگر یہ اس سے برعکس سمجھتے ہیں یا ان کا کوئی خیال کچھ اور ہے تو یہ سسٹم کا بھی حصہ ہے اور اسی سسٹم کو لاتے بھی مارتے ہیں. تو سوال ان کے اوپر اٹھتا ہے. میرے خیال سے الیکشن کا سیزن جو جوش ان کا خون مار رہا تھا وہ اب گزر گیا ہے, اب چیزیں نارملائزیشن کی طرف جائیں گی. باقی جو میرے بھائی, بڑے بھائی ہیں مرتضیٰ صاحب, جو باتیں کہہ رہے تھے 1990 کی, تو بھائی وہ جب آپ کی حکومت آتی تھی تب آپ نے بھی ہمیں جیلوں میں ڈالا, ساری لیڈرشپ کو ڈالا جیلوں کے اندر, کیا کچھ آپ نے نہیں کیا. اور وہ ہمیں 90 میں نہیں جانا چاہیے. اب اس کے بعد وثاق جمہوریت ہو گیا تھا. آج ہم مل کے ملک کے معاملات حل کرنے کے لیے اکٹھے ہیں, ہمارے مینیفیسٹوز اور ہیں. دیکھیں الیکشن ختم ہو گیا, آپ ہار گئے, اس کو تسلیم کریں. ہم نے اپنی ہار تسلیم کی گلگت بلتستان میں,
तो वी शुड मूव फॉरवर्ड नाउ. हाँ, लेकिन आज जब नवाज शरीफ साहब और मरीम नवाज साहिबा जब इस इजलास के अंदर पर्टिकुलरली पीपल्स पार्टी को मुखातिब करके कहते हैं कि भाई आप लोग इलेक्शन के अंदर पूरा आपने माहौल खराब किया है और आप शिकायत कर रहे हैं, तो फिर वो क्यों कर रहे हैं अगर गुजर गया वक्त? और इसलिए क्योंकि पीपल्स पार्टी आपको डायरेक्टली इम्प्लीकेट कर रही है, इसीलिए उसका जवाब दे रहे हैं ना, वो इलेक्शन कमीशन को तो लिख कर दे रहे हैं. आज जो पार्लिमानी लीडर्स जीते थे इलेक्शन, उनके साथ मुखातिब हो रहे थे. आज वहां हम जो गवर्नमेंट फॉर्म करने जा रहे थे उसके बारे में एक हमारा कट था, हमारी पार्टी सीनियर लीडरशिप वहां मौजूद थी, तो उन्होंने तबसरा किया, उन्होंने अफसोस का इजहार किया कि हमें अफसोस हुआ है कि आप इस तरह का रेटरिक लेते हैं जो कि आप अपने आप को कमजोर कर रहे हैं ना, आप अपनी पोजीशन को वीक कर रहे हैं. आप चल भी रहे हैं हमारे साथ और आप अपने आप को जो है वो उस चलने को आप कह रहे हैं कि वो गलत भी है, आप उस मैंडेट को भी आप चैलेंज कर रहे हैं. तो ये इसका इजहार हमने बिल्कुल किया कि ऐसा नहीं होना चाहिए. और जहां तक डेवलपमेंट की बात है, ये तो चले एक अच्छी गुफ्तगू है कि अगर हम कम्पीट करें कि सड़कें किस सूबे की अच्छी हैं या बसेस कौन नहीं दे रहा या सफाई का निजाम किस सूबे का अच्छा है, तो ये तो एक अच्छी हेल्दी डिबेट है. आप अगर आपके सूबे में अच्छी है तो आप साबित कर दें आपके सूबे में अच्छी है. हमारे सूबे में हमें लगता है हमने ज्यादा काम किया पंजाब में, जो कि नजर भी आता है, अवाम भी उसकी गवाही देती है. तो वहां हम बिल्कुल हम समझते हैं कि हम बहक हैं कि हम बताएं कि हमने ये काम किए. लेकिन इसमें आपने के पास जो पॉलिटिकल ऑप्शंस क्या है हसन साहब, क्योंकि आपने पीटीआई को भी ऑफर की, उन्होंने कहा पहले आईनी ओहदों से अलहदा हूं फिर हम बातचीत करेंगे उसके, या कोई पॉलिटिकल एंगेजमेंट का उन्होंने इशारा दिया है कि भाई हम आपसे बातचीत भी कर सकते हैं? देखिए, हम इस पे बड़ा क्लियर कह चुके हैं कि हम अपनी सीईसी के पास जाएंगे जो बहुत जल्द होने वाली है और उसमें हम फैसला करेंगे. तो यकीनन इन ओहदों का भी फैसला हो जाएगा. लेकिन देखिए, यहाँ पे जो बात हो रही है ना कि इन्हें ईसीपी के पास जाना चाहिए, इलेक्शन कमीशन के पास. अब इलेक्शन कमीशन के से जब हम बात करते हैं, अपने एतराज़ात देते हैं, उज़रदारियाँ देते हैं, तो वहाँ पे ये स्पोक्स पर्सन PMLN होती है ईसीपी की. ये कहते हैं जी कि नहीं ईसीपी जो है वो ये इस तरह नहीं, इस तरह नहीं, इस तरह है. तो भाई हमें ईसीपी से बात करने देना, हम तो उसको कह रहे हैं. आप बीच में क्यों आते हैं? आप तो फरीक हैं, आप फरीक रहें. आप क्यों किसी को डिफेंड करने के लिए किसी की नाअहली, नालायकी, बददियानती छुपाने के लिए आप आगे से बात करते हैं? दूसरी बात कि हम अपने पार्लिमानी पार्टी से बात कर रहे थे तो उधर मियां साहब ने कहा, तो हम अपनी पार्लिमानी पार्टी से बात करते हैं ना. हम कब इन्हें कह रहे हैं? हम तो अपनी पार्लिमानी पार्टी को कह रहे हैं कि वहां पे करप्शन हुई है, वहां पे धांधली हुई है, वहां पे मारधाड़ हुई है. क्या जस्टिफिकेशन है इनके पास? हमारे 2 बंदे नहीं मरे, इन्होंने किसी ने उसकी मजम्मत भी की है. सही. वहां पे हमने हमारे लोगों के खिलाफ FIRs हुई 302 की. जवेद बुडानवी साहब के हलके में हमारे उम्मीदवार थे, वो साबिक MLA हैं, उनके खिलाफ FIR हुई 302 की. बंदा भी खुद मारा, FIR भी उन पे दी. अब हम अपनी पार्लिमानी पार्टी को कह रहे हैं कि ये हमारे साथ हुआ है, उसका जवाब ये क्यों देते हैं? लेकिन आपके साथ तहरीक इंसाफ ने उस इलेक्शन का बॉयकॉट किया. तहरीक इंसाफ वही बात कर रही है जो आप गुफ्तगू कर रहे हैं उस इलेक्शन के हवाले से. लेकिन हम देख रहे हैं कि आपस में आप लोगों की कोई क्यों टफ टाइम मिले जब अपोजिशन की हम आवाज ही नहीं है. पीपल्स पार्टी को अपने इलेक्शन के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, इनसे ज्यादा कंसर्न है कि वहाँ के जो हालात हैं वो आपके धांधली शुदा इलेक्शन से हल नहीं होंगे. वहाँ पे अगर आप कंसेंसस के साथ नहीं चलोगे तो कश्मीर के हालात बिल्कुल आम हालात नहीं है. वहाँ पे लोगों के अंदर एक नफरत है और वो नफरत अल्लाह ना करे वो पाकिस्तान के खिलाफ है. वो पॉलिटिशियंस के कंडक्ट की वजह से एक रियासत के खिलाफ वो नफरत है. तो हम उसमें क्यों इजाफा करते हैं? हम क्यों उनके फैसले उनको नहीं करने देते? हम क्यों बाहर से बैठ के एक वजीर के जरिए, वफाकी वजीर के जरिए जो अमूर कश्मीर का है उसके जरिए हम क्यों वहाँ पे मदाखलत करते हैं? ये हालात हैं. और उस पर अगर हम बात करते हैं तो कहा जाता है जी कि हमें कह रहे हैं भाई हमने ECP से कहा, उसने जवाब देना है, आपने तो देना नहीं है. ठीक है. हम कहते हैं अपनी पार्लिमानी पार्टी से कि ये वहाँ पे हो रहा है. अब हमें उनको अवेयर करना क्या राणा साहब, ECP को जब वो जिक्र करते हैं तो आप लोगों के वजीर क्यों आकर बीच में दिफाई उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं? दूसरा, जो वहाँ पे लोगों का गम और गुस्सा है जिसकी बात हसन मुर्तजा साहब कह रहे हैं, आप लोगों के वहाँ रिप्रेजेंटेटिव्स को नजर नहीं आ रहा कि भाई वहाँ पे हालात जो हैं वो कहीं बिगड़ ना जाए क्या, कि वो सियासी हल से बियॉन्ड चले जाएं? फिर
دیکھیں بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کا وہاں پرائم منسٹر تھا, ان کی کابینہ تھی پچھلے 8 مہینے میں, اسی دوران ہی تو حالات خراب ہوئے. ہمارے ٹینیور میں تو حالات نہیں خراب ہوئے نا, ہم تو ابھی آئے ہیں گورنمنٹ الیکٹ ہو کے, ابھی کابینہ بنے گی, ابھی حکومت بنے گی, تو حالات تو آپ کے دور میں خراب ہوئے ہیں بھائی جان. اب آپ ہمیں موقع دیں, ہم حالات کو بالکل درست کریں گے. اور یہ پارلیمانی جو ہماری ایک کٹ تھا اس کے اندر یہی طے ہوا ہے کہ کل سے کام شروع ہو جائے گا, بلکہ آج سے کام شروع ہو جائے گا, ہر لحاظ سے عوامی فلاح و بہبود کے لیے. تو اب ہماری ذمہ داری ہے, ہم حالات بہتر کریں گے. آپ نے 8 مہینے میں حالات کو بگاڑا بھی, آپ نے مینج بھی نہیں کیا, اور پھر آپ نے یہ سارے الزامات بھی لگائے. اب دیکھیں جہاں تک ای سی پی کے سپوکس پرسن بننے کی بات ہے, تو ہم تو صرف جو ہمارے پہ الزامات لگاتے ہیں ہم ان کا جواب دیتے ہیں. اگر ای سی پی کوئی پریکٹیکلی طور پہ اگر کوئی فیصلہ کرتی ہے یا ہمیں مدعو کرتی ہے تو ہم بالکل اس کا حصہ بنیں گے ہر چیز کا. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ ہم جواب بھی نہ دیں آپ کے الزامات کا, اور یہ ون وے جو ہے وہ معاملہ چلتا رہے, تو پھر ایسے نہیں ہوگا نا. دیکھیں بات یہ ہے, ای سی پی کی کارروائی کو نہ ہم روک سکتے ہیں, نہ ہم روک رہے ہیں, نہ ہم ای سی پی کو ڈکٹیشن دے رہے ہیں. لیکن جب آپ ہمارے پہ الزامات لگائیں گے کہ ہم نے یہ کام کیا, تو ہم بالکل یہ کہیں گے کہ بھئی ای سی پی نے فیصلہ کرنا ہے, لیکن یہ الزامات غلط ہیں, ان میں حقائق نہیں ہیں, ان میں ایویڈنس نہیں ہے. یہ الیکشن کے ایک بیانیہ بنایا گیا تھا, ایک نوجوان سیاستدان ہے بلاول صاحب, ان کا جو خون ہے وہ جوش مارتا ہے, اور اب وہ معاملات ٹھنڈے ہو گئے ہیں. اب دیکھیں بڑی اچھی میٹنگ ہوئی ہے پرائم منسٹر پریزیڈنٹ کی, یہ چیزیں آپ کو بہتر ہوتی نظر آئیں گی آنے والے دنوں. حالات جو خراب کرنے کی بات کی کہ انہوں نے کی, 8 مہینے سے ہماری گورنمنٹ تھی, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, لیکن ہم نے ان کے کوئی 35 کے قریب جو مطالبات تھے وہ مانے. جو چیزیں جس میں کوئی آئینی ترامیم کی ضرورت تھی, جیسے پنجاب کی سیٹیں تھی اس طرح کی, وہ 1-2 رہ گئی, اور وہ فیڈرل گورنمنٹ کے اور ہماری اکٹھی ہونی تھی, وہ نہیں ہو پائی. اور ان کے وزراء کے روز کے بیان جو تھے, ہم جیک کے ساتھ بات نہیں کریں گے, ہم یہ کریں گے, ہم وہ کریں گے, حالات تو انہوں نے خراب کیے. ہم تو اسے ڈائیلاگ کے ذریعے حل کرنے کی پوزیشن میں تھے. تو آپ کی حکومت نے لگایا نا, پیپلز پارٹی کی حکومت. دیکھیں وہ بھی فیڈرل گورنمنٹ کا پریشر تھا, لیکن اس کو آتھرائز تو اس کی پولیٹیکل اونرشپ تو پھر ایونچولی پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم کو جائے. وہ ہے بھی فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے. اچھا, وہ آپ کو بھی پتہ ہے, ہمیں بھی پتہ ہے. اب اس کا یہاں بیٹھ کے جو بھی کر لیں, وہ فیڈرل گورنمنٹ کے علاوہ وہاں پہ کوئی سگنیچر تو وزیر اعظم کے وہ کوئی بھی اس کو نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, صحیح, بہت شکریہ جی. یہ بحث ابھی مجھے لگتا ہے کوئی سمیٹنے والی ہے پیپلز پارٹی پی ایم ایل این کی, تاہم چونکہ ملاقات ہوئی ہے وزیر اعظم اور صدر صاحب کی, دیکھتے ہیں ٹیمپریچر نیچے آتا ہے نہیں. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے تو ہم ذکر کریں گے جو نئے صوبوں اور ایڈمنسٹریٹو یونٹس کی بحث چھڑ گئی ہے, اس پہ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. گزشتہ 3 ہفتوں سے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ نیشنل ڈسکورس میں نئے صوبے اور ایڈمنسٹریٹو یونٹس, ان کے قیام کے حوالے سے گفتگو شروع کی گئی ہے, بحث چھیڑی گئی ہے. کیا اس میں پورے ٹیمپریچر کو ٹیسٹ کیا جا رہا ہے کہ پورے ملک کے اندر اس کانسیپٹ کی, اس آئیڈیا کی کتنی پذیرائی ہے, جو بھی ہے معاملہ. لیکن اس کو لیڈ کر رہے ہیں محسن نقوی صاحب, وزیر داخلہ. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کابینہ کے اندر سے وزیر اعظم صاحب کے اپنے ہی وزراء محسن نقوی صاحب کی آواز میں آواز ملاتے ہوئے دکھائی دیے. آپ کو سنواتے ہیں. اسلامی بنیاد پر مزید پاکستان میں صوبے بنائے جائیں, جو وقت کی ایک ضرورت بھی ہے. اگر 3.5 کروڑ کی آبادی کے لیے 4 صوبے بنے ہیں, 25 کروڑ کی آبادی ہے, تو آج تو زیادہ صوبے بننے چاہیے. گراس روٹ لیول پہ جب تک پاور نہیں جائے گی, وہ چاہے بلدیاتی الیکشن سے جائے یا صوبے مختلف انتظامی یونٹ بنے, یہ ضروری ہے. 13 کروڑ لوگوں کا ہمارا پنجاب صوبہ ہے. دنیا میں 200 ملکوں میں سے 11 ملک نہیں ہے 13 کروڑ, ہمارا صوبہ ہے. جہاں جہاں سے بھی صوبے کا مطالبہ اور آواز بلند ہو رہی ہے مساوات کے ساتھ. اگر صوبہ بنانا کفر تھا, حرام تھا, غداری تھا, تو آئین میں کیسے درج ہے؟ آئین کا حل آپ کے پاس زیادہ صوبوں کی شکل میں ہوگا. ہم سب سے اپیل کر رہے ہیں. میں آج سے نہیں, میں تو کئی سالوں سے اس کا حامی ہوں, اس کا دائی ہوں. 12 کروڑ کے لیے ایک آئی جی صاحب ہے, ایک چیف سیکرٹری صاحب ہے. ایڈمنسٹریٹو یونٹس کی کریشن میں فیڈریشن اور مضبوط ہوگی, پاکستان کو تقویت ملے گی. آج ہم جو ہے وہ ہر ایڈمنسٹریٹو یونٹ کی بات کی تائید کر رہے ہیں, تو ہم چلانے کا بچانے کا واحد طریقہ کار ہے کہ وہ ایڈمنسٹریٹو یونٹ دیے جائے. میرا ایک ذاتی ویو ہے, میں کم از کم ایٹ لیسٹ جو جدت آنی چاہیے, ایوالو ہونی چاہیے چیزیں, اس میں آئی ڈو سپورٹ دس.
ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں مسلم لیگ نواز کی جو کور قیادت ہے اس کی طرف سے کھل کر اس معاملے پر اپنا کوئی موقف رکھا نہیں گیا. وزیر اعظم صاحب بھی یہ تمام گفتگو سن تو رہے ہیں لیکن اس پہ خود وہ خاموش ہیں. لیکن ماضی کے اندر پی ایم ایل این کا بڑا واضح موقف رہا ہے کہ علیحدہ صوبے بننے چاہیے. یہ 2011 کی خبر ہم نکال کر لے کے آئے ہیں, اکتوبر 19 کی تھی, اور اس وقت جو تھے نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ نئے صوبے بننے چاہیے ہیں. اس وقت وہ بہاولپور کی بات کر رہے تھے اور سدرن پنجاب کے صوبے کی بات کر رہے تھے. 2011 کی بات ہے, پی ایم ایل این کی پوزیشن یہ تھی. 2013 کی اگر ہم خبر لیں تو اس وقت بھی جو نون لیگ کا موقف یہ تھا کہ جنوبی پنجاب, بہاولپور اور ہزارہ صوبہ وہ بنوانا چاہتے ہیں. اور اس وقت میں دیکھا تھا کہ پیپلز پارٹی جو کو یہ پولیٹیکلی ٹیک آن کر رہے تھے وہ کہہ رہے تھے نواز شریف صاحب کے قرارداد پاس ہوگی اور اس کے بعد نئے صوبے ہونے چاہیے. پھر یہ موقف دہرایا 2018 اپریل میں شہباز صاحب نے, اور انہوں نے کہا کہ نئے صوبے بنانے کے لیے وہ پرعزم ہیں, اور یہ جنوبی پنجاب کے جو لیگی ارکان ہیں ان سے جب ملاقات کی تو اس وقت یہ سٹیٹمنٹ دی تھی شہباز شریف صاحب نے. تو پرنسپلی پی ایم ایل این کی پنجاب صوبے کی ہم نے صرف ایگزامپل لی ہے, اس کے علاوہ اس وقت کے پی میں ہزارہ صوبے کی بات کرتے تھے, وہ اس کے حق میں ہے کہ نئے صوبے بننے چاہیے ہیں. پیپلز پارٹی ان کی بڑی کلیئر پوزیشن ہے, وہ پنجاب کے اندر جنوبی پنجاب صوبہ بننے کے حق میں ہے, سندھ کے اندر وہ فی الحال تقسیم نہیں چاہتے ہیں. یوسف رضا گیلانی صاحب کا بیان آپ کو پیش کرتے, ظاہر سی بات ہے جنوبی پنجاب سے وہ ہیں, وہ بینیفیشری ہوں گے اگر وہاں پہ کوئی نیا صوبہ بنا. تو اس وقت یہ 2010 کی سٹیٹمنٹ تھی جس وقت انہوں نے کہا تھا کہ نئے صوبے بن سکتے ہیں. پروگرام کے سلسلے میں ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد مالک اور منیف فاروق, سینئر تجزیہ کار ہیں. بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا. مالک صاحب آپ سے آغاز کرتے ہیں. یہ جو نئے صوبوں کی بحث اب تو وفاقی کابینہ کے اندر سے بھی, یہ وزیر اعظم صاحب تو اپنی کابینہ کی کنٹرول میں ٹوٹل کنٹرول میں ہے بھی نہیں اس وقت, ہم دیکھ رہے ہیں وفاقی کابینہ کے اندر سے بھی صوبوں کی بحث شروع ہو گئی ہے. کتنی سیریس ہے اگر ہم بات کریں مقتدرہ اس وقت صوبوں کے ایشو کو لے کر؟ نہیں, بہت سیریس ہے. میرا خیال ہے سیریسنس کا اندازہ اس دن سب کو ہو گیا تھا جب محسن نقوی صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیا, ورنہ مصطفیٰ کمال کچھ اور لوگ پہلے بھی بات کر چکے ہوئے تھے, لیکن لوگوں نے تب اس کو ان آفیشیل اسٹیٹمنٹ سمجھا جب محسن نقوی صاحب نے بات کی. انہوں نے سسٹم کے کلیپس کی بات کی, انہوں نے ریڈ لائنز نہ کرنے کی خواہش کی بات کی, اور اس میں انہوں نے کیٹیگوریکلی یہ بھی کہا کہ آپ آج کریں کل کریں, کرنا تو برحد ہے, یہ ہوگا. یہ نہیں کہا کہ ہونا چاہیے, ان کا یہ ہوگا. پھر نیکسٹ ڈے ڈی جی ایس پی آر کی ایک پریشر تھا, آپ کو یاد ہوگا, اس میں بھی سوال ہوا تو اس میں بھی انہوں نے اس بات کو اسی طرح سیکنڈ کیا جیسے کہ محسن نقوی صاحب کر رہے تھے کہ بالکل آبادی اتنی ہو گئی ہے, سب کچھ ہو گیا. سو آئی تھنک اگر کسی کو ابھی بھی شک ہے تو پتہ نہیں کون سی دنیا میں ہے. دو بحثیں چل رہی ہیں اس وقت. ایک تو یہ چل رہی ہے کہ کیا سٹیج 1 پہ ہی چھوٹے صوبوں پہ چلا جایا جائے, ایڈمنسٹریٹو یونٹس کال دیم واٹ یو مے, یا دوسرا یہ ہے کہ ایک بہت ہی مربوط لوکل گورنمنٹ کے نظام کو پہلے ٹرائی آؤٹ کر لیا جائے. بیکاز دیکھیں فیصلہ کرنے والوں کو بھی یہ احساس ہے اس بات کا کہ یہ اتنا سمپل نہیں ہے, اس میں پش بیک کافی زیادہ ہے, اور پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این اس میں سب سے زیادہ سمجھا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی سب سے زیادہ ریئیکٹ کرے گی اور کر بھی رہی ہے. لیکن بیہائنڈ دا سینس پنجاب میں بھی یہی حال ہے. نواز شریف صاحب بالکل اس کے حق میں نہیں ہے, مریم بی بی تو بالکل اس کے حق میں نہیں ہے, زرداری صاحب بھی بالکل اس کے حق میں نہیں ہے. تو اب کچھ اس قسم کی باتیں چل رہی ہیں ان کی طرف سے کہ جی لیٹس ٹرائی آؤٹ دا لوکل گورنمنٹس فرسٹ. سو صوبے تو بنیں گے, ایڈمنسٹریٹو یونٹس تو بنیں گے. اب سوال صرف یہ ہے کیا پہلے ہی اسٹیپ میں بنیں گے یا لوکل گورنمنٹ سے ٹرانزیشن ہوگی ٹورڈز اسمالر یونٹس, یہ اب سوال ہے. یہ کہ نہیں ہوگا یہ تو میرا خیال ہے کہ بحث ختم ہو جانی چاہیے, بیکاز اس میں انٹینشنز بڑی کلیئر ہیں. اور اب یہ دیکھیے آفیشیلی پی ایم ایل این کا کوئی بھی اس کو اپوز نہیں کرتا, کوئی بھی اس کو اپوز نہیں کرتا, ایون وزیر اعظم بھی اپوز نہیں کرتے. اگر آپ اپوزیشن کی بات کریں ہر کوئی اگر مگر ہوتا ہے, لیکن پیپلز پارٹی زیادہ کیٹیگوریکل ہے, دے ناٹ دا گورنمنٹ, دے مائٹ بی بینیفیشریز آف دا گورنمنٹ, لیکن وہ ڈائریکٹلی گورنمنٹ نہیں ہے, تو اس کی وہ تھوڑی سی ایمبیگوٹی افورڈ کرتے ہیں. سو یہ اس تک بحث چل رہی ہے ہمارے یہاں کہ ان سرکلز دیٹ میٹر کہ کیا ایک دوسرا چانس بھی دینا چاہیے لوکل گورنمنٹ کو, یا بس اسی پہ 6 مہینے لگیں, 8 مہینے لگیں, سال لگیں, لیکن
ये इनएविटेबल। ठीक है, 6 महीने 8 महीने साल जो टाइम लाइन है, जरा मुनीब उसको थोड़ा हमें वाज़ेह तौर पे एक्सप्लेन कीजिए कि जब जाहिर सी बात है ये मारूजी हालात इस मुल्क में सबको मालूम है कि पीपल्स पार्टी सूबों के हक में नहीं है, PMLN भी सूबों के हक में नहीं है, इसको अचीव करना इतना आसान नहीं है, तो फिर खाका क्या है कि किस तरीके से, क्या पहले कुछ एरियाज आइडेंटिफाई किए गए हैं कि यहाँ पर हम एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाएंगे, फिर आहिस्ता आहिस्ता इंक्रीमेंटली पूरे मुल्क के अंदर वो मॉडल अप्लाई होगा? बहुत शुक्रिया। देखिए, एक बात तो मैं भी इसको एंडोर्स करूंगा कि ये तो फैसला कर लिया गया है कि छोटे यूनिट्स बनाने हैं, और जारी बात है भी उसमें ये वाकई चल रहा है कि लोकल बॉडीज को करना है, लेकिन लोकल बॉडीज इन ट्रू स्पिरिट कभी उस तरह से आई नहीं, तो लिहाजा उसके ऊपर जो आर्गुमेंट को अगर देने की कोशिश करता है तो ये कहा जाता है कि नहीं पहले कौन सा को एक एक्चुअल स्पिरिट में हो गया जो अब हो जाएगा। और ये छोटे यूनिट्स वाली बात, सूबों वाली बात, ये तो है। अब इसका जो एक टाइमलाइन है, मे बी परहैप्स अ मेंटल वन, वो भी एज सच इस तरह से एग्जिस्ट नहीं करती कि जी बस ये टाइम है कि जी 6 महीने में ये कर लें या 8 महीने में ये कर लें। ऐसे ही है कि कोई आपको ये कहे कि जी आपने ये काम करना है, तो आप कहते हैं हाँ जी ठीक है बिल्कुल करेंगे, फिर वो कहता है चलो थोड़ा सा टाइम ले लो लेकिन करना है, फिर वो आपको ये कहता है हाँ ठीक है टाइम ले लो लेकिन करना है। तो ये काम इवेंचुअली करना है, होना जरूर है। अब वो 8 महीने बाद शुरू होता है, 1 साल बाद, 1.5 साल बाद, एग्जीक्यूट कब होता है, कब वो उसके लिए जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी होती हैं, दैट इज अ क्वेश्चन इन इटसेल्फ कि वो उसमें कितना टाइम लगता है। बारिंग दैट कोई इब्हाम वाली बात नहीं है। और जो मोहसिन नकवी साहब ने बात की थी, ठीक है कुछ सिलेक्शन ऑफ वर्ड्स, कुछ चीजें इधर उधर जरूर हो सकती हैं, वन टेंड्स टू गेट कैरिड अवे एज वेल, बट मोहसिन नकवी साहब भी बड़े कैलकुलेटिव हैं अपनी गुफ्तगू के अंदर। तो मेरे ख्याल में एज सच अगर हम ये कहें कि किसी ने पेन डाउन कर दिया कि ये 1 साल में ठा करके ये एग्जीक्यूट हो जाएगा और ये हो जाएगा, वो नहीं है। बट और जो मोहसिन नकवी साहब की गुफ्तगू थी या जो एड्रेसी था उसका, वो प्राइम मिनिस्टर तो बिल्कुल नहीं है, कोर है सियासी जमातों का। PMLN के अंदर भी एक सोच है कि अच्छा जी अगर पुश कम्स टू शव बन ही गए तो हमें इतना नुकसान नहीं होगा। ज्यादा मसला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है, उनको इससे कंसर्न काफी ज्यादा है। वो समझते हैं कि कोई बहुत बड़ी साजिश है जो इस्लामाबाद में बनाई जा रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ, और वो इसको बड़ी शक की निगाह से भी देख रहे हैं। और नेचुरली फिर उनका एक स्ट्रॉन्ग होल्ड भी है सूबा सिंध, वो उस तरह से तो नहीं चाहेंगे। वो तो ये कहते हैं कि जी फिर आप लोग डिसाइड करेंगे। तो जवाब ये आता है अच्छा जी रेफरेंडम करा दें, वो तो कॉन्स्टिट्यूशनल चीज है। वो कहते हैं नहीं जी असेंबली डिसाइड करेगी। तो बेसिकली अभी बैक एंड फोर्थ इस तरह की चीजें हैं। लेकिन अभी अगर कोई ये कहे कि पेपर के ऊपर बैठ के किसी दिन मीटिंग होल्ड होनी है जी कि आज सारे एग्री करके उठे या नहीं, दैट इज नॉट देयर। ठीक है मालिक साहब, अभी मैं आपका एक गुफ्तगू सुन रही थी, 28वीं तरमीम का भी आपने जिक्र किया, नवंबर के का भी इशारा दिया कि नवंबर के इर्द गिर्द जो है उसको स्ट्रक्चर किया जा रहा है, उनको वो वोट भी इंश्योर करने हैं, उसके लिए पीपल्स पार्टी को बनाना भी होगा। तो क्या ये जो सूबों का जिक्र है, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स का जिक्र है, ये उसके बाद आप देखते हैं? फिलहाल वो ऑन होल्ड है क्योंकि वोट तो चाहिए पीपल्स पार्टी का इन तमाम तरमीम के लिए। देखिए यही फैसले कुछ हो रहे हैं ना। नवंबर की मैं डेडलाइन सुन रहा हूँ। मैं आपको सूबों की एक डेडलाइन बता सकता हूँ जो आउटर लिमिट है। आउटर लिमिट ये है कि अगले जो इलेक्शन है, ये बड़ी क्लैरिटी है कि अगले इलेक्शन इस जोग्राफिया के मुताबिक नहीं होंगे। सो वो तो है आपकी मैक्सिमम आउटर लिमिट। उससे कितना अरसा पहले होता है ये अब हमें आने वाले कुछ माह में अंदाजा हो जाएगा, 1-2 माह में अंदाजा हो जाएगा। 28वीं में आप 2 चीजें एक्सपेक्ट कीजिएगा। एक तो अगर ये फैसला हो जाता है कि ये लोकल गवर्नमेंट का पहले हम मॉडल ला सकते हैं, जैसे मुनीर में पॉइंट आउट किया कि यार पहले भी आया लेकिन वो कच्चा पक्का आया, डंडियल कोई इधर डंडी मारता था, कोई इधर मारता था। जिस तरह पंजाब में एक्ट पास हुआ है, बट पार्टी लेस पोल्स हैं और बहुत से उसमें नकायस हैं, बहुत सी शॉर्ट कमिंग्स हैं। अगरचे बड़े फैनफेयर से पास हुआ था लोकल बॉडीज का उनका बिल। अगर ये फैसला हो गया तो फिर 28वीं में आप देखिएगा, वो मैं आपको डिटेल भी दे दूंगा इंशाल्लाह जल्द, कि एग्जैक्टली कितने उसमें लेवल्स होंगे, 140A से लेके 140EF कहाँ तक जाएंगी, और वो तमाम प्रोविजंस बड़ी क्लियरली स्पेल्ड आउट होंगी। और अगर ये दूसरा भी सीन चलता है तो आउटर लिमिट का तो फैसला है कि अगले इलेक्शन से पहले दिस सिस्टम हैज टू बी इन प्लेस। ठीक है, तो मैक्सिमम आप कर लें 36 महीने कर लें मैक्स अगर आप करते हैं। सो उससे आगे तो बात जानी नहीं है। और अगर उससे पहले करना है तो कम से कम आपको 5-6 माह पहले देने होंगे चीजें। 28वीं की मैं सुन रहा हूँ कि नवंबर में आया। और अगर लोकल बॉडीज ही स्टेज 1 पे तय हुई तो अभी तक तय ये हुआ है कि 3 माह के अंदर आप ये सारी इसकी रजिस्ट्रेशन कीजिए और अगले 3 माह में इलेक्शन करें।
सो अगर लोकल बॉडीज वाले पे एज ऑप्शन 1 फाइनल हो गया, एज वी स्पीक ये दोनों ऑप्शंस बड़ी सीरियसली परस्यू हो रहे हैं. एक बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग भी हुई थी, उसके अंदर मारिया ये बात भी हो रही थी कि इंटरनेशनली वी आर इन अ वेरी गुड प्लेस. पाकिस्तान का बहुत जबरदस्त एक्सपोजर है. मिडल ईस्ट के अंदर हमारा रोल वे बियॉन्ड आवर एक्सपेक्टेशंस बढ़ रहा है. सिक्योरिटी पैराडाइम में और जो नई इमर्ज हो रही है, उसके बाद इकोनॉमिक पैराडाइम, उसके अंदर भी हमारा एक बड़ा एग्जेजरेटेड रोल हम देख रहे हैं इंशाल्लाह. तो यहाँ पे हम देखें बलूचिस्तान में भी प्रॉब्लम है, अनरेस्ट है, केपी में अनरेस्ट है. तो कुछ लोगों ने का ये भी मशवरा था कि जब वाई गिव एन एक्सक्यूज टू पीपल्स पार्टी और पीपीपी कि अपनी जो शॉर्ट कमिंग्स हैं इन पे पर्दा डालने के लिए वो सूबों वाली चीज के अंदर हो, तो व्हाट्स द पॉइंट, व्हाई नॉट गिव देम, चलें ट्राई आउट कर लें, देख लेंगे. और अगर वो फैसला हो गया, और मेरा ख्याल है ये हफ्ते 10 दिन में हो जाएगा फैसला मैक्स, तो फिर आप देखिएगा कि 28वीं नवंबर में आ जाएगी, उसमें पूरा स्पेल्ड आउट होगा. विद इन 3 मंथ्स इनको इलेक्शन भी कराने होंगे. तो ये सारा प्रोसेस जो है ये विद इन 6 मंथ्स रैप हो जाएगा लोकल गवर्नमेंट वाला. सही. दूसरे यूनिट्स वाला मामला अभी है कि कोई बात नहीं, उसमें साल करवाएं, बैसें, पब्लिक कंसेंसस देखें, सब कुछ देखें. सो ये इस वक्त ऑप्शंस इस स्टेज पे खड़े नहीं. सही. मुनीब, लेकिन जब सूबों की बात आए तो उसमें पीपल्स पार्टी पीएमएलएन दोनों सेम पेज पे हैं. अगर पीएमएलएन खुलकर बात भी नहीं करती तो फिर भी पीपल्स पार्टी के कंधे पे बंदूक रख के इस वक्त वो चला रहे हैं, यानी पीपल्स पार्टी की तमाम स्टेटमेंट्स को वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली इंडोर्स करते हैं. लेकिन इस वक्त क्या ये दोनों पार्टी कोलैबोरेटिव मूव में, क्योंकि मुझे तो लग रहा है कुछ नाराजियां भी हैं. सदर जरदारी साहब की जानिब से भी पहले वो समरी रोक कर बैठ गए, या वो सिर्फ कश्मीर के इलेक्शन के इर्द गिर्द ये उन्होंने माहौल बनाना था कि भाई हम पॉलिटिकल कंपेटिटर्स हैं. देखिए, पीएमएलएन का जहां उनको सहूलत है वहां उनके ऊपर कुछ कंपल्शंस भी हैं. अगर वो एस्टैब्लिशमेंट के बहुत करीब हैं और सारा बेनिफिट उनसे ले रहे हैं तो नेचुरली फिर एक्सपेक्टेशंस भी ज्यादा हैं. कुछ चीजें हैं जो करनी भी हैं. बहुत कुछ स्टिच अप हुआ है जिसकी बेनिफिशियरी पीएमएलएन है. जरदारी साहब ये तो जरूर चाहते हैं कि उनका ताल्लुक इस एस्टैब्लिशमेंट से बिल्कुल खराब ना हो. वो उनकी एक ख्वाहिश है कि उनके साहबजादे पाकिस्तान के वजीर आजम बने, और मेरे ख्याल में बड़ी जायज ख्वाहिश है बीइंग अ फादर, और वो ये चाहेंगे कि हालात ठीक रहें. लेकिन मैं समझता हूँ कि ज्यादा भार पीएमएलएन के ऊपर है. लेकिन अगर ये कोलैबोरेट कर भी लें तो पीएमएलएन वो आवाज नहीं बन सकती जो पीपल्स पार्टी की आवाज है. पीएमएलएन कोशिश तो करेगी कि उनको टीम अप करे और एक यूनाइटेड आवाज आए कि जी हम ये सूबे ऐसे नहीं बन सकते, ये है वो है. लेकिन पीएमएलएन बहुत डीपली इन्वॉल्व है इस सारे सिस्टम के अंदर. इनफैक्ट आई वुड से अप टू देयर नेक. तो उनके लिए फौरी तौर पर ये कह देना कि नहीं जी नहीं ऐसी बिल्कुल हम नहीं करेंगे, क्योंकि पीपल्स पार्टी के बयानात में सख्ती है और उनके बयानात में तेजी है. पीएमएलएन के बयान के अंदर यही है कि अच्छा टॉक शोज में हो रहे हैं, राना सनाउल्लाह साहब गुफ्तगू कर लेंगे, ये हो गया वो हो गया. किसी ने आके मरकजी की आदत जो है उसने आके किसी को लताड़ा नहीं है कि जी ये कैसे हो गया वो कैसे हो गया. राना सनाउल्लाह साहब ने कहा और लोगों ने कहा. कुछ लोग दबे अल्फाज में कहते हैं अच्छा जी हो भी जाए तो ठीक है, इस पे बहस करें, ये करें वो करें. कुछ बातों से जरूर जवाब पीएमएलएन ने दिया है साइलेंटली. जैसे प्राइम मिनिस्टर का ये कहना ये लैपटॉप मशीन नहीं मिशन है. मरीम नवाज शरीफ का लैपटॉप वाले मामले को बीइंग चीफ मिनिस्टर एक्सटेंड करना, कहना कि जी आजाद कश्मीर में भी है. तो वो बेसिकली एक सॉफ्ट किस्म का रिस्पांस था जो पीएमएलएन की तरफ से आया. बारिंग दैट पीपल्स पार्टी ज्यादा एग्रेसिव है इस मामले में, और वो शायद इससे ज्यादा नाराज भी हैं. प्रेसिडेंट साहब की नाराजगी जाहिर भी हुई. वो मेरे ख्याल में पता नहीं उन्हें अब गलत एडवाइस किसी ने दी कि आप ये समरी रख लीजिए, या उन्होंने फॉर द टाइम भी रखी और फिर इवेंचुअली मंजूर कर ली, बिकॉज वो उसको अगर डिले करते भी तो नोटिफिकेशंस तो हो जाने थे. बट पीएमएलएन आई वुड से वुड थिंक ट्वाइस परहैप्स थ्राइस बिफोर एंटेगनाइजिंग द एस्टैब्लिशमेंट, एंड आई डोंट थिंक दे आर इन अ पोजीशन टू डू सो. और उनकी कोई ऐसी विलिंगनेस भी नहीं है. और जहां तक प्राइम मिनिस्टर साहब की बात है, लेट मी टेल यू वन थिंग वेरी क्लियरली. ये सारा कुछ जो गुफ्तगू हुई, मोहसिन नकवी साहब की, DDISPR की गुफ्तगू हुई, सब कुछ हुआ, प्राइम मिनिस्टर इज वेल अवेयर ऑफ दिस. और बहुत सी मुलाकातें, बहुत सी गुफ्तगू, बहुत सी डिस्कशन इस हवाले से पहले हो चुकी है. ठीक है. इवेंचुअली तो ये होना है. आउटर लिमिट जैसे मालिक साहब फरमा रहे हैं वो भी एक जरूर किसी वो एक मौजूद होगी. लेकिन मैं ये जरूर कह दूंगा कि
ایسا نہیں ہے کہ بس جی یہ ڈو اور ڈائی ہے، اگر یہ نہیں کریں گے تو آپ کے ساتھ ہم ایسی کی تیسی آپ کی پھیر دیں گے. وہ والی سٹیج ابھی آئی نہیں ہے اس نظام کے اندر، خاص طور پہ پی ایم ایل این کی. ٹھیک ہے مالک صاحب، اب اس پوری گفتگو میں کیا جو صوبوں کا تشکیل ہو یا 28ویں ترمیم کی بات ہو، تحریک انصاف کیا مکمل طور پہ ریلیونٹ ہے؟ انہوں نے ایک ایونٹ کریٹ کرنے کی بات تو کی ہے، لیکن جب ان کے لیڈر سے بات کریں تو ان میں ایک عجیب سا ٹھہراؤ بھی ہے. ان کو لگتا ہے شاید 27 ستمبر کی وہ تحریک کی نوبت ہی نہ آئے، اس سے پہلے ہی حکومتی یا مقتدرہ کی کوئی انگیجمنٹ ہو جائے ان سے. دیکھیے اللہ کرے کہ نہ آئے، بیکاز اس کا کوئی فائدہ تو کسی کو بھی نہیں ہے، اور میرا خیال ہے اگر ملاقاتیں کروا دیں تو کوئی قیامت بھی نہیں آئے گی، بٹ دیٹس اے پیورلی پولیٹیکل ڈیسیژن. لیکن ان پہ پریشر کوئی نہیں ہے. دیکھیے ملاقاتیں نہ کروانے کا فائدہ کیا ہے رولنگ اسٹرکچر کو؟ ایک کیوس جو تھا پی ٹی آئی میں وہ بڑھ گیا ہے، ٹرف وارز بہت زیادہ ہو گئی ہیں، بشرا بی بی کیمپ، علیمہ خان کیمپ، گنڈا پور کیمپ، سہیل آفریدی کیمپ، پنجاب ورسز کے پی کیمپ، اور پھر ود ان دیئر اون پروونسز کیمپ. جنرل سیکرٹری کو جناب لتاڑ رہی ہیں مشال یوسف زئی صاحبہ بھی، شندانہ گلزار، پھر جو کے پی کے پریزیڈنٹ ہیں جنید اکبر، وہ بھی کہہ رہے ہیں آ جائے گی اس کو سیاست، آ جائے گی، بھی سیاست نہیں آتی. تو اٹس اے کریزی ورلڈ. اور اس میں سب سے بڑی کنٹریبیوشن جو ہے وہ اس بات کی ہے کہ عمران خان صاحب کی ملاقات کسی سے نہیں ہوئی اور کوئی کسی پہ ٹرسٹ نہیں کرتا. ایون آپ نے دیکھا نا جب خبر نکلی یہ بلڈ پریشر والی، یہ خبر آئی بشرا بی بی کی فیملی کے تھرو. ان کی صاحبزادی نے بتایا، پھر علیمہ بی بی نے خود کہا کہ ہاں مجھے دو دفعہ بتایا تھا، لیکن انہوں نے اس وقت اس پہ بات کوئی نہ کرے. وہ اس لیے نہیں تھا کہ کوئی اور، اس کا ریزن یہ تھا کہ اگر آج علیمہ خان کیمپ بشرا بی بی کی فیملی کی کسی خبر کو کریڈیبل مان کر ان کی کریڈیبلٹی اسٹیبلش کرتی ہے، تو کل کو اگر ان کی صاحبزادی نے آ کے کہا کہ خان صاحب نے یہ حکم دیا ہے تو پھر انکار کیسے کریں گے؟ سو ایون ہیلتھ کے معاملے میں بھی کریڈیبلٹی انہوں نے کہا نہیں، ان کی کریڈیبلٹی نہیں بننی چاہیے. اگرچہ انہوں نے آ کے خود کہا کہ ہاں مجھے بتایا تھا، انہوں نے 2 دفعہ بتایا تھا. سو اس حد تک وہاں پہ ہے. اس لیے ملاقات کا مطلب خالی کوئی عمران خان کو زج کرنا نہیں ہے. آئی تھنک یہ اسٹریٹجی ہیز پیڈ آف گریٹ ڈیویڈنڈس جو رولنگ ڈسپنسیشن ہے اس کے لیے. جہاں تک رہے گی بات دوسری زرداری صاحب والی، دیکھیں میں نے خبر بھی دی تھی، یہ جھگڑا آج سے نہیں شروع ہوا تھا. پیپلز پارٹی کے ٹاپ لوگوں نے مجھے بتایا کہ جب جوڈیشل کمیشن کی باری اپوائنٹمنٹس ہونی تھی، بن رہا تھا، تو پیپلز پارٹی کو یہ وعدہ کیا گیا تھا بقول پیپلز پارٹی والوں کے ٹاپ لیڈرشپ کے کہ ہمیں کم از کم 2 اینڈ آئیڈیلی 3 سیٹس ملیں گی، اس کے اوپر ممبرز ملیں گے. اور ایک پوائنٹ پہ بات اتنی زیادہ کینس پیپلز پارٹی نے شو کی تھی کہ بلاول بھٹو صاحب کی طرف سے بھی پیغام پہنچایا گیا کہ اگر آپ ہمیں 2nd سیٹ بھی کرتے ہیں تو میں خود اس کا ممبر بن جاؤں گا. جو 2 ججز ریکمینڈ کیے تھے پیپلز پارٹی نے سندھ سے، ان کا ریجیکٹ ہونا وہ بھی ناراضی کا باعث تھا، بٹ دیٹ واز ناٹ دی مین ایشو. دی مین ایشو واز سیٹس ان کو کتنی ملتی ہیں اور ہاؤ اٹ واز ڈینائڈ. دے سیڈ کہ ہمارے سے بقول ان کے ہمارے سے وعدہ ہوا تھا. تو جو زرداری صاحب نے کیا تھا اٹ واز ٹو شو دیٹ اینگر کہ میرے سے انہوں نے غلط بیانی کی. اور شاید یہی وجہ ہے کہ جب بلاول بہت زیادہ گرج رہے برس رہے تھے کشمیر میں، تو زرداری صاحب نے ان کو نہیں ٹھنڈا کیا، نہیں کھینچا، اینڈ تھنگز وینٹ ساؤتھ. تو یہ کافی زیادہ جو فیکٹرز ہیں وہ ان چیزوں میں. لیکن ایک ڈیولپمنٹ بڑی انٹرسٹنگ ہے، آپ اس کو ایک دوسرے زاویے سے بھی دیکھیں. آئی وڈ لائک منیب ٹو کامنٹ ان آلسو. آپ دیکھیں گے اس وقت آئیڈیل پالیٹکس ہے پیپلز پارٹی کی کہ وہ علیحدہ ہو جائے اور ایک پرنسپل اسٹانڈ لے کے اپوزیشن میں بیٹھ جائے. ٹھیک ہے، سارے کہیں گے واہ واہ دیکھیں آزاد کشمیر کے اوپر انہوں نے کہا تھا ہم نے چھوڑ دیا. انہوں نے جو 27ویں سے کو چاہیے تھا انہوں نے لے لیا. پیپلز پارٹی کہتی ہے ہم نے اس لیے ووٹ دیا تھا کہ جی پہلے الیکشن ڈیلیڈ تھے، ہم نے کہا دوبارہ الیکشن ڈیلے نہ ہو جائیں، ڈیموکریسی خطرے میں پڑ گئی، ہم نے نظام بچانے کے لیے اس وقت ووٹنگ کیا اس گورنمنٹ کو. تو بھیا 27ویں میں آپ نے پے بیک لے لیا، آپ نے زرداری صاحب کو زندگی بھر کے لیے انڈیمنٹی دلوا دی. آپ نے کہا کہ نہ نیا کیس ہوگا، آن گوئنگ بھی نہیں ہو سکتا پریزیڈنٹ کے لیے آن لائف. سو یو گاٹ ایبسولوٹ انڈیمنٹی. اتنے خوفناک کیس چل رہے تھے وہ سارے ختم ہو گئے. تو ایسا کوئی نیشنل انٹرسٹ نہیں تھا، بڑا کلیئر ایک پے بیک تھا. اب آپ سوچیے کہ اگر پیپلز پارٹی آج اپوزیشن میں آ جاتی تو پھر بائی شیئر نمبرز لیڈر آف دی اپوزیشن پیپلز پارٹی کا ہوگا. ٹھیک ہے، تو اگر پیپلز پارٹی اپوزیشن میں ہے اور گورنمنٹ یہی ہے اور ان کی گلو جس نے ان دونوں کو جوڑا ہوا ہے وہ بھی بالکل انٹیکٹ ہے، تو الیکشن کمیشن، چیف الیکشن کمیشن کا معاملہ بھی حل ہو جائے گا. ٹھیک بات ہے. ٹھیک ہے، وہ بھی آپ بڑی میوچلی آپ اپنی مرضی سے لگا سکتے ہیں، آپ کو سننے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اچھا صاحب کو نخرے اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے.
so that gets taken care of. آپ کی اور بھی لیجسلیشن میں اور پبلک امیجنیشن سے وہ جو تحریک انصاف کو آپ نے کم ختم کرنا ہے، کم کرنا ہے، ان کا امپیکٹ کم کرنا ہے، وہ بالکل درست ہو جائے گا. کیونکہ آپ کو فیمس میٹنگ ہوئی تھی جس میں کافی میڈیا نے بات کی تھی، اب شاید 2 ہفتے ہو گئے، بیکاز آئی تھنک 2 Sundays before یا 3 Sundays، جس میں میاں صاحب، پرائم منسٹر اور مریم بی بی اور ڈار صاحب تھے. لاہور میں ایک میٹنگ ہوئی تھی، آئی تھنک اتوار کی صبح تھی یا ہفتے کی صبح تھی، I might be missing it by a day. وہاں پہ کچھ اس قسم کی باتیں بھی ہوئیں کہ جہاں پہ ان کے قریب کے لوگ جن سے ڈسکشنز ہوئی بعد میں، انہوں نے بتایا کہ میاں صاحب نے کہا کہ یار یہ اپوزیشن نہیں کر رہے ایچ ایس صاحب، تو بڑا ماحول عجیب سا ہوا ہے. تو یہاں تک بات ہوئی کہ اگر بات کرنی پڑی میاں صاحب کو، چکزئی صاحب سے بھی اور ان معاملات میں، اور زرداری صاحب سے بھی، تاکہ ہم اس کو ایک سین تو کریں. اپوزیشن بھی ہے، گورنمنٹ بھی ہے، اس وقت تو لگتا ہے صرف سرکار ہی سرکار ہے. تو اگر آپ اس گفتگو کو دماغ میں رکھیں اور یہ چیزیں دیکھیں تو ایک آپ کو نیا پیٹرن ایمرج ہوتا نظر آتا ہے. اور پیپلز پارٹی کو اس وقت سوٹ بھی کرتا ہے، ان کی سیاست میں ایک جان بھی ڈال سکتا ہے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ محمد مالک صاحب، منیف فاروق صاحب. موج بریک پہ جائیں گے. جب واپس آئیں گے سپریم کورٹ کا تاریخی فیصلہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. خواتین کو خلا کے حق کے حوالے سے اگلے حصے میں ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. آخر میں ہم ذکر کریں گے سپریم کورٹ میں خلا کے سے متعلق ایک اہم فیصلہ سامنے آیا ہے، اور خواتین کے حق خلا سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے میں قرار دیا گیا ہے کہ عورت کا خلا کا حق استعمال کرنا آئینی حق ہے اور اس پر تشدد آئین پر حملہ ہے. جسٹس محمد ہاشم خان کاکڑ نے تحریر کردہ 4 صفحات کا فیصلہ جو ہے وہ تفصیلی جاری کیا. عدالت عظمیٰ کے 3 رکنی بینچ نے مجرم وسیم عباس کی جیل پٹیشن خارج کر دی اور سزائے موت برقرار رکھی ہے. خلا مانگنے والی عورت پر تشدد کرنے والوں کے ساتھ قانون پوری سختی سے نمٹے گا. فیصلے میں کہا گیا کہ آئین کا آرٹیکل 9، 14 اور 25 عورت کو تحفظ اور مساوی حقوق کی کامل ضمانت دیتا ہے. قانونی حق مانگنے پر عورت کا قتل کرنا قانون کے ساتھ کھلی بغاوت اور سفاکی ہے. فیصلے کے مطابق ایسے سرد مہری اور منصوبہ بند قتل میں مجرم کسی رعایت کا مستحق نہیں. گھریلو حدود کے اندر ہونے والے جرم میں رشتہ داروں کی گواہی کو رد نہیں کیا جا سکتا. فیصلے کے مطابق موقع سے ملنے والے خول اور پستول کا فورنزک میچ جرم کا ناقابل تردید ثبوت ہے. ماتحت عدالتوں کے فیصلے میں کوئی نقص نہیں ہے. سزائے موت کا فیصلہ برقرار رہے گا. عدالت نے کہا کہ ملزم نے 6 گولیاں چلائیں جو خاتون کے پیٹ، ہاتھ، کمر پر لگی، جس کے نتیجے میں وہ جاں بحق ہو گئی. یہ واقعہ 11 اکتوبر 2020 کو پیش آیا تھا. فیصلے کے مطابق شہناز بی بی نے فیملی کورٹ سے قانونی طور پر خلا کی ڈگری حاصل کی تھی اور اس کے 48 گھنٹے بعد ملزم نے گھر میں داخل ہو کر خاتون کو قتل کر دیا تھا. ٹرائل کورٹ نے ملزم کو سزائے موت اور 10 سال قید کی سزا سنائی تھی. لاہور ہائی کورٹ نے بھی ملزم کی سزائے موت کی توثیق کی تھی. فیصلے موجود ہیں لیکن لا انفورسمنٹ ایجنسیز ان فیصلوں کے اوپر عمل درآمد کرا نہیں پاتی. پروگرام کا ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.